दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमराना नाहिद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने दोस्त ममालिक के साथ सरमायाकारी के मुआहदों को हकीकत में बदलने के लिए मारूफ कंपनियों से मुशावरत पर जोर दिया है। सिंध का माली साल 2024-25 का बजट आज सूबाई असम्बली में पेश किया जा रहा है। लाखों फर्जंदान इस्लाम मनासिक हज की अदायगी के लिए मिना की तरफ आज़म सफ़र हैं। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में भारतीय फ़ौज ने पुरतशद्दुद मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी हैं। अतिया खून का आज आलमी दिन मनाया जा रहा है, जिसका मकसद इंसानी ज़िंदगियाँ बचाने के लिए महफूज खून की ज़रूरत के बारे में आगाही पैदा करना है। ICC T20 आलमी कप में आज लॉर्ड हिल में अमेरिका का मुकाबला आयरलैंड से होगा। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यकीन दहानी कराई है कि मईशत की बहाली के लिए निजी शोबे की सहूलतों में इजाफा किया जाएगा। आज इस्लामाबाद में बैनुल अक़वामी कंसल्टेंसी फर्म के एक वफ़द से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि तमाम शोबों बिलखुसूस मादनियात और तवानाई के शोबों में सरमायाकारी के वसी इम्कानात मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि इक़्तिसादी तरक्की में निजी शोबे का कलीदी किरदार है। वज़ीर आज़म ने मारूफ बैनुल अक़वामी इदारों की मुशावरत से दोस्त ममालिक के साथ सरमायाकारी के मुआहदे मुकम्मल करने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि हुकूमती हुजूम कम करने और नज़्म व नसक के ढांचे को मज़ीद मौसर बनाने के लिए भी मुशावरत की जाए। वफ़द ने पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी को मज़ीद तौसी देने के लिए भी तजावीज़ पेश की। अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर मसूद खान ने अमेरिकी सरमायाकारों पर जोर दिया है कि वो पाकिस्तान में मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी करें। फिलाडेल्फिया के आलमी उमूर कौंसिल में दानिशवरों, पॉलिसी साज़ों, कानून साज़ों, ताजरों, कारोबारी रहनुमाओं और पेशावर अफराद के एक इज्तिमा से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अमेरिकी सनतकारों के लिए एक बड़ी मंडी है। ये डिजिटल तौर पर बाकी दुनिया के साथ जुड़ा हुआ है और ये टेक्नोलॉजी का माहिर है। हमारे पास सैकड़ों इदारे हैं जो मुस्तकबिल की टेक्नोलॉजीज़ में सरमायाकारी कर रहे हैं। मसूद खान ने अमरीकी हुकूमत पर जोर दिया कि वो खित्ते में मुतवाज़िन रवैया अपनाए। सेनेट में मालियाती बिल 2024-25 पर बहस जारी है। बहस में हिस्सा लेते हुए नासिर अब्बास ने कहा कि टेक्सटाइल की सनत समेत दूसरी सनतों को दरपेश मसाइल का अजाला होना चाहिए। उन्होंने कहा कि पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी में इजाफे से महंगाई में मज़ीद इजाफा होगा। मौलाना अताउर रहमान ने कहा कि मुल्क को दुरुस्त सिमत की तरफ ले जाने के लिए अवाम सियासी रहनुमाओं की जानिब देख रहे हैं। सरमद अली ने कहा कि हुकूमत को अखबारात के कागज़ पर 10% जर्नल सेल्स टैक्स ख़त्म करना चाहिए, जो अखबारात की बका के लिए अहम है। सादिया अब्बासी ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि हुकूमती पॉलिसियाँ अवाम, कारोबार, ज़राअत और नौजवानों के हक़ में होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि हुकूमती अखराजात कम करने के लिए इक़दामात करने चाहिए। ज़रका सहरवर्दी तैमूर ने कहा कि पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली का शिकार है। उन्होंने कहा कि हमें अपना मुकदमा पूरी ताकत के साथ आलमी सतह पर पेश करना चाहिए ताकि मौसमियाती तब्दीली के तबाहकुन असरात से निपटने के लिए आलमी इदारों से माली एआनत हासिल की जा सके। नासिर महमूद ने मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे को सराहते हुए कहा कि इससे उनकी क़ुव्वत ख़रीद में इजाफा होगा। मोहसिन अजीज़ ने कहा कि कम आमदन तबके के बजाय अमीर तबके पर टैक्स लगाना चाहिए। रुबीना कायम खानी ने कहा कि बजट में ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने और अक़लियतों के लिए कोई इक़दाम शामिल नहीं। फौजिया अरशद ने कहा कि बजट में तालीम और सेहत के लिए मुख्तस रकम नाकाफ़ी है। इजलास अब जुमेरात की शाम 5 बजे तक मुलतवी कर दिया गया है। सिंध का माली साल 2024-25 के लिए बजट आज कराची में सूबाई असम्बली में पेश किया जा रहा है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, जिनके पास ख़जाने का कलमदान भी है, सिंध असम्बली में बजट पेश करेंगे। सिंध काबीना ने माली साल 2024-25 के लिए 3 ट्रिलियन रुपए से ज़ायद की बजट तजावीज़ की मंजूरी दी है। इजलास की सदारत वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने की। इजलास में तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे की तजावीज़ पर गौर किया गया। इजलास से खिताब करते हुए मुराद अली शाह ने कहा कि बजट में गुर्बत के खात्मे और लोगों को सहूलियात की फराहमी पर तवज्जो दी गई है।
یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا ہے کہ فیلڈ ہسپتالوں اور کلینک آن ویلز پروگرام پورے صوبے تک پھیلایا جا رہا ہے۔ آج لاہور میں صوبائی اسمبلی کے ارکان کے ایک وفد سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صحت کا شعبہ حکومت کی ترجیح ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پورے صوبے میں بنیادی مراکز صحت کی بہتری کا منصوبہ آخری مراحل میں ہے۔ منتخب نمائندوں نے وزیر اعلیٰ کو اپنے حلقوں کی ضروریات اور مسائل کے بارے میں آگاہ کیا۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ صوبائی حکومت نے عوام دوست بجٹ پیش کیا ہے۔ آج لاہور میں پنجاب کے وزیر خزانہ مشتبہ شجاع الرحمان کے ہمراہ بعد از بجٹ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صوبائی حکومت نے 3 ماہ کے دوران عوام کے لیے اہم اقدامات کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا گیا۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ پنجاب حکومت صوبے کے عوام کی فلاح کے لیے صحت، زراعت اور دوسرے شعبوں پر توجہ دے رہی ہے۔ خیبر پختونخوا کی حکومت نے وفاقی حکومت کے بجٹ 2024-25 میں اعلان کردہ تنخواہوں اور پینشنوں میں اضافے کی طرز پر صوبائی ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں اضافے کا اعلان کیا ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کے ترجمان کے مطابق اس سلسلے میں مشاورت جاری ہے۔ اس سے پہلے خیبر پختونخوا حکومت نے پچھلے ماہ کی 24 تاریخ کو پیش کردہ صوبائی بجٹ میں تنخواہوں اور پینشن میں 10% اضافے کا اعلان کیا تھا۔ لاکھوں فرزندان اسلام مناسک حج کی ادائیگی کے لیے مینا کی جانب عازم سفر ہیں۔ عازمین حج آج رات خیموں میں قیام کریں گے اور کل حج کے رکن اعظم وقوف عرفہ کی ادائیگی کے لیے میدان عرفات جائیں گے۔ مکہ مکرمہ سے ریڈیو پاکستان کے نمائندے بلال خان محسود نے اطلاع دی ہے کہ مکہ مکرمہ میں پاکستان حج مشن کے حکام عازمین کو ان کی منزل مینا کی طرف رخصت کر رہے ہیں۔ حکومت پاکستان نے پاکستانی عازمین حج کو بسوں اور ٹرینوں کے ذریعے مینا پہنچانے کے لیے پورے انتظامات کر رکھے ہیں۔ ملک میں غیر ملکی سرمایہ کاری لانے کے سلسلے میں خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی کاوشیں انتہائی اہم ثابت ہو رہی ہیں۔ ریکوڈک کے سمجھوتے کی کامیاب تکمیل SIFC کی ان بارآور کاوشوں کا ایک ثبوت ہے۔ سرمایہ کاری کے لیے بینکیبل فیزیبلٹی اسٹڈی کی ضرورت کے پیش نظر خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے تعاون سے پیشہ ور ماہرین کی خدمات حاصل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ فیزیبلٹی اسٹڈی وہ بنیادی معلومات فراہم کرتی ہے جو سرمایہ کاروں کو کسی بھی قسم کی سرمایہ کاری کے لیے درکار ہوتی ہے اور سرمایہ کاری کو راغب کرنے میں مددگار ہوتی ہے۔ DG اسکلز پروگرام کے دوسرے گروپ کی تکمیل پر خیبر پختونخوا کے علاقے حسن خیل میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ پروگرام کے تحت 280 سے زائد مرد و خواتین نے فری لانسنگ، آٹوکیڈ اور گرافک ڈیزائننگ جیسے آن لائن ہنر میں تربیت حاصل کی۔ افواج پاکستان کی طرف سے اگلے بیچ کے لیے اندراج جاری ہے۔ معززین علاقہ خصوصاً نوجوانوں نے DG اسکلز پروگرام کے تحت ان کی صلاحیتوں میں اضافے پر پاک فوج کا شکریہ ادا کیا ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی افواج نے مقبوضہ علاقے میں پرتشدد محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی افواج نے رئیسی، کٹھوعہ، ڈوڈا، راجوری، پونچھ اور سانبا کے اضلاع میں جاری چھاپوں اور تلاشی کی کارروائیوں میں 100 سے زیادہ مسلمانوں کو گرفتار کر لیا۔ عطیہ خون کا آج عالمی دن منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد انسانی زندگیاں بچانے کے لیے محفوظ خون کی ضرورت کے بارے میں آگاہی پیدا کرنا ہے۔ اس سال دن کا موضوع ہے عطیات کے 20 سال خون عطیہ کرنے والوں کا شکریہ۔ یہ دن خون کے عطیات کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں میں خون عطیہ کرنے سے متعلق آگاہی پیدا کرتا ہے۔ اور اب کرکٹ، لارڈرہل میں ICC T20 عالمی کپ میں آج امریکہ کا مقابلہ آئرلینڈ سے ہوگا۔ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر گرم اور خشک، جبکہ وسطی اور جنوبی علاقوں میں شدید گرم رہے گا۔ تاہم کشمیر، بالائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی پنجاب، جنوب مشرقی بلوچستان اور جنوب مشرقی سندھ میں مطلع جزئی طور پر ابرآلود رہنے، تیز ہوائیں چلنے اور بعض مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور پشاور 40 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 42، کراچی 35، کوئٹہ 36، گلگت 33، مری 28، مظفر آباد 37، سری نگر 30، جموں 43 اور لیہ 16 ڈگری سینٹی گریڈ۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے دوست ممالک کے ساتھ سرمایہ کاری کے معاہدوں کو حقیقت میں بدلنے کے لیے معروف کمپنیوں سے مشاورت پر زور دیا ہے۔
سندھ کا مالی سال 2024-25 کا بجٹ آج صوبائی اسمبلی میں پیش کیا جا رہا ہے۔ لاکھوں فرزندان اسلام مناسک حج کی ادائیگی کے لیے مینا کی طرف عازم سفر ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔